شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإثرته أهل بيتي فإن تمسكتم بهما لن تزلوا بعدي أبدا ولن يفترقا حتى يردوا علي الحوز. صلوات با جماعت پڑھیں. اللہ تمام تعریفیں، حمدیں، ثنائیں اس پاک پروردگار اللہ کے لیے جو کون و مکان کا مالک، خالق، رازق، رب ہے. وہ اتنا عظیم اللہ ہے، اتنا بڑا اس کا ملک ہے کہ اس کی مملکت میں کوئی شریک نہیں، اس کے حکم کو کوئی رد کرنے والا نہیں. وہ اتنا بڑا معطی ہے کہ جسے وہ عطا کر دے اس سے کوئی چھین نہیں سکتا، اور جس سے وہ چھین لے اسے کوئی دے نہیں سکتا. اور درود و سلام محمد و اہل بیت محمد علیہم السلام، کہ جنہیں اس کریم اللہ نے درود و سلام کے لیے منتخب فرما لیا. اس کے بعد اب سب مومنین کی بارگاہ میں بالعموم اور بالخصوص حجت دوراں حضرت امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں سرکار وفا حضرت مولا عباس علیہ السلام کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس چار مصرے حکم ہوا ہے، چار مصرے آپ کی نظر کرتا ہوں، اور اس کے بعد ہی شاعر کے بقول ہی جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. مولا عباس کی شان میں لکھتے ہوئے شاعر نے ایک رباعی لکھی ہے اور بڑی خوبصورت الفاظ کی عکاسی کی ہے. کہ عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے، عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے، عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے، عباس مرتضیٰ کی شجاعت کا نام ہے. عباس کی نگاہ میں کیا فوج شام ہے، عباس مرتضیٰ کی شجاعت کا نام ہے. اگلے مصرع غور طلب ہیں. فرما کہتا ہے وہ شاعر اپنے تخیل میں، کہتا ہے کہ مسلمانوں 12 امام مذہب اسلام کے ہوئے، 12 امام مذہب اسلام کے ہوئے، مذہب وفا کا عباس اکیلا امام ہے. اور ایک التجا دعا خداوند عالم کی بارگاہ میں ایک شاعر نے چار مصرے اور دعا کے ہی لکھے ہیں، کہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کی دعا کرتے ہوئے. چار مصرے ہیں. وہ کہتا ہے کہ یا رب عسکری کا عکاس بھیج دے، یا رب عسکری کا عکاس بھیج دے. بڑے لطیف جملے ہیں. یا رب عسکری کا عکاس بھیج دے، الحمد بھیج دی ہے تو والناس بھیج دے، الحمد بھیج دی ہے تو والناس بھیج دے، پھر ہے ذہن یزیدیت میں بیعت کا خیال، پھر ہے ذہن یزیدیت میں بیعت کا خیال، مولا مہدی کو گر ہو کچھ دیر تو مولا عباس بھیج دے. اتنی بڑی عظمت معصوم نہیں ہے، امام بھی نہیں ہے، معصوم بھی نہیں ہے، امام بھی نہیں ہے، لیکن اتنی عظمت ہے اس شہزادے کی کہ جسے لوگ اللہ کا شیر کہتے ہیں اسے علی ابن ابی طالب کہا جاتا ہے، اور جسے مولا علی کا شیر کہتے ہیں اسے عباس کہا جاتا ہے. اتنی عظمت ہے کائنات میں. کل ایک حدیث آپ کے، ایک عالم دین کے جو خیالات تھے وہ آپ کے ساتھ
جو ہے وہ شیئر کیے. اور یہ حقیقت ہے کہ بی بی نے اس دنیا میں رہتے ہوئے صرف دو کرتے سیے ہیں, اور یہ حقیقت ہے. ایک امیر علیہ السلام کو پہنایا اور ایک مولا عباس کے زیب تن کیا. کتنی عظمت ہے کہ جس کی ولادت سے پہلے اور اپنی شہادت سے پہلے مصطفیٰ کی بیٹی جس کے لیے کرتے سی کر جائے, رحمت للعالمین کی بیٹی جس کے لیے کرتے سیے, وہ بیٹی کہ جس نے حسین کو چکیاں پیس کے پالا ہے, وہ بیٹی کہ جس نے حسن مولا کو 12 15 رمضان المبارک میں اپنی گود میں کھلایا ہے, وہ بیٹی کہ جس نے اپنی نوکرانی کے ساتھ کام تقسیم کیا ہوا تھا, وہ بیٹی جو کائنات کے رحمت رحمت کل کے لیے رحمت بن کے آئی, وہ بے وہ سیدہ عالم جو اپنے شوہر جو کل ایمان ہے اس کے نصف ایمان کے ذمہ دار بن کے آئی, وہ سیدہ کے جو حسن و حسین کے جو کہ جوانان جنت کے سردار ہیں ان کی جنت اپنے قدموں میں لے کر آئی, وہ عظیم بی بی جس کے کرتے اپنی شہادت سے پہلے سیے, اسے عباس کہتے ہیں. مولا عباس کی عظمت کے لیے ایک جملہ, اور مولا عباس کے علمی قابلیت کیا ہے وہ تو ہماری بات سے بہت اوپر کی بات ہے. ایک جملہ, ایک روایت, اور ایک جو ہے نا مولا عباس کا خطبہ وہ نظر سے گزرا. مولا اس کے چند جملے جو ہیں وہ آپ کی سماعتوں کے نظر کروں گا. 8 ذی الحج کو عمرے کے احرام کو, حج کے احرام کو عمرے کے احرام میں تبدیل کر کے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام آخری طواف کر رہے ہیں کہ امام نے ایک مرتبہ ابا عباس کے چہرے کی طرف دیکھا, جلال, غم, غصہ, اس کے ملے جلے اثرات جو ہے مولا عباس کے چہرے پہ نظر آئے. اور ایک مرتبہ امام نے مولا عباس کی طرف دیکھ کر کہا, عباس کیا بات ہے؟ عباس مولا رونے لگے اور رو کر کہتے ہیں, کون ہے جو مجھ عباس کے ہوتے ہوئے آپ کو بیت اللہ سے نکالے, ایک لمحہ اجازت تو دیں. اس وقت مولا عباس نے کہا, عباس اپنے مولا حسین نے کہا, عباس جتنے جذبات ہیں نا بیت اللہ کی چھت پہ چڑھ جاؤ اور ان لوگوں کو خطبہ دے کر سناؤ. بیت اللہ کی چھت پہ چڑھو. بیت اللہ کی چھت پہ مولا عباس کو مولا حسین نے چڑھایا اور مولا حسین عباس نے وہاں پر خطبہ دیا. بسم اللہ, ایوہ الناس الحمدللہ الذی جعلنی من نسبت اہل بیتی. کمال نہیں ہے عظمت کے عباس کی, اپنے آپ کو اہل بیت میں شمار بھی نہیں کیا اور اہل بیت سے جدا بھی نہیں کیا. کتنا عظیم ہے, الحمدللہ الذی جعلنی من نسبت اہل بیت الرسول. اس اللہ کی حمد ہے کہ جس نے مجھ عباس کو اہل بیت رسول سے نسبت دے دی ہے. اس اللہ کی حمد ہے کہ جس نے مجھے اہل بیت رسول سے نسبت دی. ایوہ الناس من عالمنی فقد عالمنی. اے لوگو, جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے. فقد لا تعلمنی فقد عالمنی, جو مجھے نہیں جانتا آؤ میں اپنا تعارف کراؤں. انا العباس ابن علی ابن ابی طالب, میں عباس علی ابو طالب کے بیٹے کا بیٹا ہوں. انت تعلم ہوول ابو علی ابن ابی طالب ہوول قاتل المرحب والانتر. کیا تم جانتے ہو میرا بابا علی کون تھا؟ وہی تو ہے جس نے مرحب و انتر کو قتل کیا تھا. انت تعلم ہوول ابو علی ابن ابی طالب ہوول یہول قاتل المرحب والانتر هو الذي فاتح الاحد والبدر والخيبر. وہ وہی تو ہے جو احد, بدر اور خیبر کا فاتح ہے. بڑے کمال کے جملے والا عباس نے کہے, هو الذي ابو الشبیر والشبر. وہ وہی تو ہے جو شبیر و شبر کا بھی بابا ہے. ایوہ الناس هذا الامام الحسین. اے لوگو, یہ میرا امام حسین. انت تعلم ماول حسین, تم جانتے ہو کہ کون حسین؟ هو الذی یلعب الی معهد رسول اللہ.
وہ وہی تو ہے جو رسول کی گودی میں کھیلا ہے, وہ وہی تو ہے جو رسول اللہ کی گودی میں کھیلا ہے. فہو راکب الی پیغمبر فی السجود, وہ وہی تو جو ہے جو محمد سجدے میں ہو وہ پشت پہ چڑھ جایا کرتا تھا. علم عباس دیکھنا ہے, انت نسیان معرفت حاض الامام, تم اس امام کی معرفت کو بھول چکے ہو, تم اس امام کی معرفت کو بھول چکے ہو. انت لا یعرف یذکر ما هو الفضیلۃ الی لسان المحمد الرسول اللہ, تم بھول چکے ہو کہ مصطفیٰ کی زبان سے ان کی کیا فضیلت بیان ہوئی ہے. انت لا یذکرو ھذا الحسین الذی قال لهم الحسن والحسین سید شباب اہل جنہ, یہ وہی تو حسین ہے جس کے لیے رسول اللہ نے کہا تھا حسن حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. ھذا الحسین الذی قال رسول اللہ الحسین منی وانا من الحسین. انت یخرج الحسین الی بیت اللہ, تم حسین کو اللہ کے گھر سے نکالتے ہو. لا یقبل الطواف والحج والعمرۃ لکم من دون الحسین, حسین کو نکال کر نہ تمہارا عمرہ نہ تمہاری حج نہ تمہارا طواف کوئی قبول نہیں ہونے والا. ایوہ الناس انت لا تعلم من هو الحلال من نطفته ومن يخرج الحسين من المکہ, آج میرا مولا مکہ چھوڑ رہا ہے. من ركب الى سفینت الحسین فنجا, جو آج حسین کے ساتھ چل پڑا وہی نجات پا جائے گا. ومن تخلف عنه فغرق وهوى, جو آج حسین کو چھوڑ گیا وہ غرق ہو جائے گا گمراہ ہو جائے گا. یہ مولا عباس کا خطبہ اس مقام پر پہنچے. مکے کے لوگ حاجی تاز حج کرنے والے طواف کرنے والے زاروں کا تار رونے لگے, اور روتے روتے ایک صحابی رسول نے پوچھا عباس عین مان ہو و یخرج الحسین, آج حسین کو کون نکالتا ہے, کس کی جرت ہے؟ تو مولا عباس نے کہا ہو والابن ابنۃ المرجانا, وہ مرجانا کے بیٹے کا بیٹا ہے, وہ مرجانا کے بیٹے کا بیٹا ہے جس نے حکم دیا ہے حسین مولا کو کہ قتل کا, کہ مکہ میں قتل کر دے. وہ ضعیف صحابی اٹھا, اپنے عصا کے ٹیک لے کر اٹھا اور بیت اللہ کے غلاف کو پکڑ کر ایک جملہ کہا, ایوہ الناس تم مجھے جانتے ہو, انا من اصحاب الرسول, میں لو رسول اللہ کے اصحاب میں سے ہوں. میں نے خواندکانوں سے سنا ہے کہ رحمت للعالمین نے یہ خطبہ مسجد نبوی میں دے رہے تھے, صحابی سن رہے تھے کہ ایک مرتبہ کیا دیکھتے ہیں کہ مسجد کے دروازے سے یہی شہزادہ مولا حسین اپنے بچپن کے عالم میں آ رہا ہے کہ ابا کے دامن سے پاؤں اٹکا مولا حسین گرنے لگے. اور فخر الدین رازی نے تو بڑا کمال کا جملہ لکھا ہے, وہ لکھتے کل برق الخاطف, بجلی کی چمک کی طرح مصطفیٰ ممبر سے اترے, مجمع کو کراس کیا, گرنے سے پہلے حسین کو تھام لیا اور تھام کر مولا حسین کو اپنے اس ممبر پہ واپس آئے, اپنے زانو پہ بٹھایا. کبھی دائیں رخسار پہ بوسا لیتے ہیں, وہ صحابی رسول کہتا ہے کبھی دائیں رخسار پہ بوسا لیتے ہیں کبھی بائیں رخسار پہ بوسا لیتے ہیں, اور ایک جملہ کہا ایوہ الناس حاض الحسین فعرفو ہو, اے لوگو یہ حسین ہے اسے پہچان لو, اے لوگو یہ حسین ہے اسے پہچان لو. فَيُعِينُهُ, اور صرف پہچانو نہیں, جب کبھی حسین کو مدد کی ضرورت پڑے تو اس کی مدد کو پہنچنا. وہ صحابی رسول کہتا ہے یہ حکم رسول خدا ہے, آج حسین کو تنہا نہ چھوڑنا, آج حسین کو تنہا نہ چھوڑنا. یہ خطبہ دے کے مولا عباس جو ہے بیت اللہ کی چھت سے نیچے آئے اور مولا حسین نے گلے لگا کر پیشانی پہ بوسہ دے کر کہا الحمدللہ الذی جعلنا الفصاحۃ والبلاغۃ من بیت آل محمد الرسول, اس اللہ کی حمد و ثنا ہے
کہ جس نے فصاحت و بلاغت کو اہل بیت رسول میں رکھا ہے. اور عظیم عظیم جملے اور میدان کربلا میں بھی پھر انشاءاللہ کبھی وقت ملا تو آپ کو مولا عباس کا میدان کربلا کا خطبہ سناؤں گا. کہ بڑا عظیم خطبے اور عظیم علم کے مالک ہے مولا عباس. اتنی عظمت ہے کہ مولا عباس ہر لمحے حسین مولا کی اطاعت کے لیے. ایک عالم دین نے ہم مشہد المقدس میں آقا باقر مصباح آیت اللہ سید علی حسینی سستانی صاحب کے ایران میں وہ وکیل ہیں ان کے درس میں بیٹھے تھے. انہوں نے ایک جملہ کہا تھا, انہوں نے کہا کہ مولا علی اور مولا عباس میں ایک تقابل ہے, ایک ہی تقابل انہوں نے کہا بیان کیا تھا. دیکھے دیکھا جائے نا تو مولا علی بھی اپنے بہن بھائیوں میں سے سب سے چھوٹے ہیں, بڑے طالب ہیں, اس سے چھوٹے جو ہیں وہ عقیل ہیں, اور اس سے چھوٹے جو ہیں وہ جعفر طیار ہیں, اور سب سے چھوٹے مولا امیر علیہ السلام ہیں. اور مولا عباس کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو وہ سب سے بڑے ہیں اپنے بہن بھائیوں میں سے, ام البنین کے بیٹوں میں سے سب سے بڑے ہیں. یعنی وہ کہتے ہیں کہ جہاں مولا امیر علیہ السلام نے شجاعت کو چھوڑا ہے وہیں سے عباس نے شجاعت کو پکڑ لیا ہے. تو کہتے ہیں کہ ایک ہی وجہ بڑی بڑی نسبت سی ہے کہ مولا علی علیہ السلام میں اور ان میں ایک بڑا تقابل اتنا ہے کہ جس طرح ہر لمحہ رسول اللہ کی علی مولا نے حفاظت کی ہے نا, اسی طرح ہر لمحہ اپنی زندگی کا کوئی لمحہ ایسا نہیں گزارا جس میں حسین کی حفاظت نہ کی ہو. چاہے ہاتھ سے, زبان سے, قلم سے, جس انداز میں بھی ہر طرح حسین مولا کے محافظ ہیں. جسے حسین جو کائنات کا محسن ہو, جو محسن انسانیت ہو, جو رسول اللہ جسے کہے کہ حسین مجھ سے ہے, وہ جو کائنات کو محسن ہے اس کی جو حفاظت کرے اسے عباس کہتے ہیں. بس خدا مند عالم عظمت آل محمد کے صدقے, مولا عباس کی عظمت کے صدقے آج آپ کا وقت بھی 5 منٹ زیادہ لے لیا. کریم اللہ آل محمد کا واسطہ ہماری یہ حاضری اپنی بارگاہ میں قبول ہو. کریم اللہ تو رحمان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, عظیم ہے, ستار العیوب ہے, غفار الذنوب ہے. ہم گناہگار ہیں, خطا کار ہیں, سیاہ کار ہیں, بدکار ہیں. مولا عباس کا ایک لقب ہے باب الحوائج, حاجتوں کا دروازہ. کریم اللہ عظمت آل محمد کا واسطہ, اس باب الحوائج کی عظمت کا واسطہ, ہم سب گناہگاروں کے گناہ معاف فرما. کریم اللہ ہمارے مرحومین کے گناہ معاف فرما, انہیں جوار ائمہ میں جگہ عطا فرما. کریم مالک آل محمد کو وسیلہ بناتے ہیں, مولا باب الحوائج کو وسیلہ بنا کر التجا کرتے ہیں. جس مومن نے اہتمام کیا اس کی تمام آجات پوری فرما. کریم اللہ عظمت آل محمد کا واسطہ, مولا عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا واسطہ. کریم اللہ بھائی وقار الحسن کی والدہ بیمار ہیں, ان کی ہمشیرہ بیمار ہیں, زوجہ بیمار ہیں. کریم مالک ان کو شفائے کامل و عاجل نصیب فرما. کریم مالک ایک سید عابد شاہ صاحب انگلینڈ میں ہوتے ہیں, بیمار ہیں. کریم مالک مولا عباس کی عظمت کے صدقے انہیں شفائے کامل و عاجل نصیب فرما. کریم مالک محمد و اہل بیت محمد کی عزت و عظمت کا واسطہ, مومن کے تمام حاجات پوری فرما, رزق میں وسعت و برکت عطا فرما. کریم اللہ حاضرین و غائبین مومنین و مومنات کی تمام حاجات پوری فرما. کریم اللہ جن جن مومنین نے ناچیز کے ذمہ دعائیں لگائی ہیں تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے, ہر مومن کی ہر جائز حاجت پوری فرما. کریم مالک عظمت آل محمد کا واسطہ, جتنے بیمار ہیں شفا کلی عطا فرما. بے اولادوں کو اولاد عطا فرما, بے زروں کو زر, بے گھروں کو گھر عطا فرما. کریم اللہ رزق حلال واسطے ببرکت نصیب فرما, لقمہ حرام سے محفوظ فرما. آل محمد کی عظمت کا واسطہ, کریم مالک ہماری دعائیں مستجاب فرما, مرنے سے پہلے حج و زیارات کی توفیق عطا فرما, اسلام کا بول بالا فرما, دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما, علماء حق کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم دائم فرما, اور خصوص میں لخص ہمارے مولا واقع امام زمان علیہ السلام کا جلد ظہور فرما. ہمیں ان کے امان و انصار و شیعوں میں سے شمار فرما. حق زہرہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا, ان تصلی یا علی محمد و آل محمد, وانت فعل بما انت اہل ولا تفعل بما نحن اہل.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد